तुम नाजरीन, मैं आ चुका हूं आज लाइव दोबारा टिक टॉक पे। और मैं जर्मनी के स्टूडियो से हूँ। 3:45 है, 15-20 मिनट का हम प्रोग्राम करेंगे। मैंने राब्ता तो किए है हर जगह दुनिया में, तो कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको लाइव ही आज लूँ। आज बड़े अच्छे अच्छे मूड में गपशप होगी, क्योंकि आज जुम्मे का दिन है। तो हमने सबने जुमा वगैरह पढ़ा है और बहुत ही अच्छे हमने खुतबे सुने हैं मसाजिद में। तो उसके बाद मैंने सोचा कि चलें पाकिस्तान की खबरों पे भी बात करेंगे। मैंने एक दो जगह टेलीफोन किया है, शायद उनके पास वक्त हुआ तो आएंगे। स्पेन में क्या हो रहा है वो मैं पता करता हूँ। स्पेन हमारे इलाका में जिस तरह मैं बताता हूँ ठंड है और माइनस टेम्परेचर हो। प्रोग्राम बताया, उसमें हमने आपको बहुत अच्छे अच्छे कलाम सुनाया। तो मेरी कोशिश है, क्योंकि डॉक्टर शहजाद मसरूफ हैं किसी मीटिंग में, तो अगर वो भी हुए तो फिर आए तो उनसे फिर प्रोग्राम पता करेंगे। तो जिस तरह मैंने कहा कि राणा जीशान साहब इस वक्त धूप के मजे ले रहे हैं, जो उनसे कहते हैं कि ठंड च पै पै के जर्मनी दे विच सर्दी में जब उनको पता चलता है माइनस टेम्परेचर है। अस्सलाम वालेकुम राणा साहब, आ गए जे तुसी? राणा साहब आवाज आ रही है? मेरा लगता है कि हैंडी की आवाज अल्हम्दुलिल्लाह कम होगी, मैं इसको अल्हम्दुलिल्लाह आपकी आवाज आ रही है जनाब। लें जी, अगर मेरी आवाज आ रही है तो ठीक है जी। अच्छा, ये बताएं कि मैंने कल से यहाँ बैठना शुरू किया है, बाहर बहुत ठंड है, तो ठीक है मेरी तस्वीर सही आ रही है, चेहरा सही आ रहा है, रोशनी कम ज्यादा तो नहीं करनी? नहीं माशाल्लाह अच्छा चेहरा मुबारक नजर आ रहा है आपका। तो सर्दी चलें जी। आपको ज्यादा है लेकिन आपने कोट वगैरह उतार दिए हैं। सर्दी आपको ज्यादा लग रही है लेकिन कोट ओ पहना फिर कोई नहीं। कोट ये पाओ तो कैसे? इस तरह करो, कितने की दफा इतने सारे प्रोग्राम कोट मैंने कहा कि चलें आज कोट के बगैर ही करता हूँ, छोटा सा प्रोग्राम करना है। हीटिंग वगैरह तो होती है घर में, लेकिन ये मैं गुजारा हो रहा है इस वक्त आप जैसे दोस्तों से जब बातें होंगी। तो अब बताइएगा मौसम कैसा है, कहाँ बैठे हैं इस वक्त? स्पेन में? जी अल्हम्दुलिल्लाह इधर भी काफ़ी जो है ना सर्दी बढ़ गई है लेकिन आज धूप निकली है। मौसम काफ़ी सुहाना है। लोग भी धूप को एंजॉय कर रहे हैं और मैं भी ऊपर ये पहाड़ी है उसके ऊपर धूप में आया हूँ, धूप ले रहा हूँ सन बात। तो वाह जी वाह, ऊपर से सीन नीचे नजर आ रहे हैं, फिर जहां आप खड़े हैं या बैठे हैं वहां से सीन खूबसूरत नजर आ रहे हैं। जी बहुत नज़ारे आ रहे हैं, पूरा शहर नज़र आ रहा है इधर ऊपर से नीचे को। पूरा शहर रात को भी 1 घंटे बाद जगमगा उठेगा, रोशनी हर तरफ होंगी। अगर कोशिश हो सकती है तो फिर हमें एक दो क्लिप भेजें, कमेंट्री के साथ बताएं, सारी दुनिया में आपकी जो क्लिप देखे जाएंगे। तो ये तो आपने मौसम का बताया। तो वैसे जुम्मे वाले दिन मसरूफियत होती हैं, जुम्मा सुनता है, जुम्मा पढ़ता है, इंसान खुतबे सुनता है, रूहानी ताजगी हो जाती है कि हर हफ्ते हमें दोबारा अल्लाह ताला मौका देता है कि अपने आप को जरा साफ सुथरा करो और मेरी तरफ आओ। और कितना प्यारा दिन होता है ये जुमे वाला दिन। कैसी मसरूफियत रही है? जी आपको पता है इस्लामी तालीम में जुम्मा की अहमियत जो है ना ईद का दिन है, इसको ईद का दिन करार दिया गया है। ये जी खुशियों और बरकतों और रहमतों का दिन है। जी। जुम्मे जुम्मे की फजीलत ये बयान की गई है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसमें एक घड़ी ऐसी भी आती है कि ये कबूलियत दुआ की घड़ी होती है। जी। तो इसलिए कोशिश की जानी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा इस दिन जो है ना दरूद पाक दरूद इब्राहिमी उसका बहुत ज़्यादा विर्द किया जाना चाहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम इन्नका हमीदुम मजीद। तो मैं शुक्रिया, आपने तवज्जो दिलाई। जो दुरूद इब्राहिमी की तो अपनी शान है, लेकिन अब हमने पढ़ा है तो मैं एक और साथी हैं हमारे, तो मैं पता करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज आ रही है चट्ठा साहब आपको? जी आ रही है। आप इस वक्त लाइव हैं टिकटॉक पे, मेरे साथ स्पेन से हैं राना जीशान साहब। वो एडवोकेट पाकिस्तान में रहे हैं, आजकल स्पेन में हैं। स्पेन का वो मौसम बता रहे थे कि कुछ धूप निकली है। आप जिस इलाका में हैं तो कैसी ठंड है, क्या महसूस कर रहे हैं उस इलाका में जहां आप हैं? यहाँ पे भी काफी ठंड है और सारे मेरा ख्याल है पूरे यूरोप में इस वक्त जो और बल्कि कनाडा में भी मैं आपको बताऊं कि उधर कैलगरी में तो बहुत ज्यादा
طوفانی صورتحال ہے، -24 کے قریب جا رہا ہے، اور وہاں پہ اسکول اور اس میں بھی انہوں نے چھٹیاں کی ہوئی ہیں کیونکہ بہت اسینشیل ایڈوائزری ہے کہ باہر نہ نکلیں. اور یہ ویدر چینجز ہیں دنیا میں پوری میں ہی ہو رہے ہیں. یہ جو کلائمیٹ چینج کا لوگ کہتے ہیں یہ سارے کا سارا ایسا امپیکٹ ہے کیونکہ بہت پورے یورپ میں دیکھ رہا تھا ٹمپریچرز، تو بائی اینڈ لارج کہیں تھوڑا بہت امپروومنٹ ہوئی ہے، بٹ پچھلا ویک جو تھا اٹ واز ویری کولڈ. ویری کولڈ. چٹھا صاحب بتا رہے ہیں. رانا صاحب آپ کو چٹھا صاحب کی آواز آ سکی کہ نہیں؟ تاکہ ابھی پروگرام شروع کرنے سے پہلے یہ ریہرسل ہی ہو رہی ہے لائیو، تو میں پوچھ لوں آواز درست آئی ہے آپ کو چٹھا صاحب کی؟ جی بالکل، آواز بالکل ٹھیک آ رہی ہے. چٹھا صاحب کی آواز بھی درست جا رہی ہے، آپ کی بھی آواز ہمیں آ رہی ہے. ناظرین میرے ساتھ بہت ہی آج پینل جو ہوگا بہت زبردست قسم کا. ایک ایسی سروس کر کے آئے ہیں، پاکستان کے حالات کو جانتے ہیں، ایک ایسی سروس کر کے آئے ہیں وہ بھی جانتے ہیں. میں ایسا پروگرام کی طرف بڑھیں گے ہم، تاکہ دوست آنا شروع ہو گئے ہیں لائیو اس وقت ٹک ٹاک پہ آپ دیکھ رہے ہیں. میرے ساتھ ایاز چٹھا صاحب ہیں جو ہے ان کا اس میں پاکستان پارٹی. بتائیے کہ مجھے ایک دم ذہن سے نکلا ہے کون سی پارٹی ہے؟ استحکام پاکستان رجسٹرڈ جرنل. جی ہاں جی میں ٹھیک ہے. یہ استحکام پاکستان کے ترجمان ہیں، تو ان کا تعلق عام فورس سے رہا ہے، ریٹائر ہوئے ہیں اچھی سروس کر کے، ملک و قوم کی خدمت کر کے آئے ہیں. ہماری سمجھیں کہ ہمارے گلدستے میں ایک اچھا پھول ہے، یہ جب تبصرہ کرتے ہیں تو بڑا جاندار کرتے ہیں. تو ناظرین بھی آنا شروع ہو گئی ہیں. میرے پاس 2-4 سوال ایسے ہیں کہ جو انہی کے ریلیٹڈ ہوں گے، کہ ایک تو ہماری عدلیہ کے بارے میں، ایک ہمارا جو پاکستان کا سسٹم ہے اچھی نظر رکھتے ہیں، جو ایاز چٹھا صاحب ہیں بتائیں گے انشاءاللہ. اتنی دیر تک ہم دوست آ رہے ہیں، ہم کوشش کریں گے 2-3 دوستوں سے اور مشورہ لیں. تو یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ -24 وہاں ٹمپریچر ہے، تو زندگی تو درم برم ہو جاتی ہوگی پھر وہاں؟ جی بالکل، کافی درم برم ہو جاتی ہے، لیکن چونکہ وہاں پہ یہ کوئی بہت زیادہ انہونی نہیں ہے، اور وہاں چونکہ اس طرح ہر ونٹر میں اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے، تو اس لیے انہوں نے اپنے سسٹمز کو بھی، اپنے جو یہ انڈر واٹر سسٹم ہوتا ہے آپ کا، سیوریج کا، پانی کا جو فریش واٹر ہے، اور اس کے علاوہ باقی بھی جو سروسز ہے ان کو مینٹین کرنا، ایسے انوائرمنٹ میں آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا چیلنج ہوتا ہے. تو ایسی انہوں نے انتظام کیے ہوئے ہیں کہ ڈاؤن ٹاؤن کیلگری کی میں آپ کو بات بتاؤں تو وہ وہاں ود ان دی سارے آپ کے بازار، سٹورز، میجر ریسٹورینٹس، اور انہوں نے ان کو اسٹیشنز کو اس طرح سے کورڈ کوریڈور سے نا بریجز سے جوڑا ہوا ہے. یعنی آپ بغیر باہر اوپن ایکسپوز ہوئے آپ سارا زندگی کی لائف کو چلا سکتے ہیں. ان کے جو بینکنگ کے سارے آفیسز ہیں میجر، ان کے ہیڈ آفیسز، اس طرح لوگوں کے یہ جتنی جو انٹرنیشنل امریکن اور کینیڈین فرمز ہیں وہاں ان کے آفیسز ہیں. تو وہ بہت اچھا بھی لگتا ہے، بڑا یونیک ایکسپیرینس ہے کہ آپ واک کریں ود ان اندر کنیکٹڈ ہیں. وہ بہت اچھی معلومات آپ نے دی کینیڈا کے بارے میں. ناظرین ہم پروگرام شروع کرنے لگے ہیں. پروگرام 10 منٹ کا ہوگا، بڑا اہم پروگرام ہے، کیونکہ ٹک ٹاک پہ ہم جب دوبارہ ریکارڈنگ لگاتے ہیں تو 10 منٹ سے زیادہ نہیں لگتی. یوٹیوب پہ تو لگ جاتی ہے، لیکن ہمارے ٹک ٹاک پہ ماشاءاللہ ہزاروں کے حساب سے فالوور ہو گئے. ہمیں یوٹیوب پہ آپ کے سبسکرائبر چاہیے. میں اب پروگرام کا شروع کرتا ہوں. اگر مجھے بنکاک سے ڈاکٹر شہزاد صاحب آگے تو میں ان سے بھی پتہ کروں گا موسم کا اور ان کی باتیں. میرا جی سوال اب شروع ہونے لگا ہے. میں چلوں گا رانا ذیشان صاحب کے پاس، کیونکہ وہ ایڈووکیٹ ہیں، عدالتی نظام جانتے ہیں. یہ ججز کے ہیٹ اوپر 2 استعفے آ گئے ہیں. ہمارا عدلیہ کا نظام کیسا ہے رانا صاحب، کہ جو بڑے بڑے ججز ہیں جنہوں نے چیف جسٹس بننا تھا انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا. کیا وجہ ہے کہ ان کے کرپشن کے کیوں الزامات لگ رہے ہیں دونوں پہ؟ جی رانا صاحب.
جی بالکل، آپ کا بہت سوال اہم ہے۔ حالیہ حالات کے تقاضا کے مطابق کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ جو ہے نا ایک پہلی دفعہ آپ کے سامنے ایک نئی جو ہے نا سٹوری کریٹ ہوئی ہے کہ ایک اعلیٰ ترین جو ہے نا سپریم کورٹ جو ہے اس کے اعلیٰ ترین جو ہے نا سینئر موسٹ ججز جو ہے نا وہ مستعفی ہو رہے ہیں۔ تو اس میں آپ کو میں ایک اور بات بتا دوں، بعد حلقوں کا یہ شنید ہے، وہ کہہ رہے ہیں ابھی مزید اور استعفے آئیں گے۔ اچھا، جی تو جی، ابھی وجہ کیا اور بنی؟ مزید ہمارا استعفے آئیں معاشرہ گے ہی ایسا ہو گیا کہ جنہوں نے انصاف دلوانا ہے انہی کے اوپر الزامات، ہم ان کو مجرم تو نہیں کہیں گے، انہی کے اوپر الزامات آ رہے ہیں اور وہ اپنی کرسیاں چھوڑ رہے ہیں، استعفیٰ دے رہے ہیں۔ انہوں نے تو انصاف کرنا ہے۔ قاضی بنتے ہوئے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، قاضی کی اہمیت ہے اسلام میں، ہمارے دین میں، ہمارے ملک میں۔ تو کیا وجہ ہے کہ قاضی کو استعفیٰ دینا پڑا؟ جیسا کہ آپ کو علم ہے، جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف جو ہے نا وہ شکایات چل رہی تھیں، جس کی وجہ سے ان کو ادھر سامنا کرنا پڑا تھا اپنے الزامات کا۔ لیکن جو جوڈیشل کونسل ہے اس کا جو ہے نا یہ تھا، انہوں نے یہ نوٹ دیا ہے کہ ان کا یہ مطالبہ تھا کہ پہلے ہمیں الزامات جو ہے نا وہ ہمارے ایکسپوز کیے جائیں، ہمیں بتائے جائیں کہ کیا جی الزامات ہیں ہم پہ۔ پھر ان کو الزامات بھی ان کو مہیا کیے گئے ہیں، ان کا جواب کا موقع بھی دیا گیا، ان کے وکلاء بھی پیش ہوتے رہے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے، ہمیں نہیں تھا معلوم کہ انہوں نے اس طرح کرنا ہے، کہ انہوں نے بالکل استعفائی اس سے دستبرداری اختیار کر لینی ہے۔ تو دوسرا میں ایک آپ کو اور بات بتا دوں، یہ 2023 میں ایک جوڈیشل کونسل میں ایک جو ہے نا جسٹس سپریم کورٹ کے جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں، ان کے ساتھ بھی اسی طرح کی جو ہے نا شکایت آئی تھی، لیکن وہ اس کا فیصلہ نہیں ہو پایا۔ وہ اسی طرح ہی رہ گئی تھی کہ جو اس میں جو 2023 میں فیصلہ ہوا تھا اس میں کہا گیا تھا کہ اگر کوئی جج مستعفی ہو جاتا ہے، اپنے عہدے سے دستبردار ہو جاتا ہے، تو اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی۔ ٹھیک۔ تو اس لیے اب وہ فی الوقت وہ مستعفی ہو گئے ہیں، تو وہ کارروائی رک گئی ہے، لیکن جوڈیشل کونسل نے کہا ہے کہ ہم اس کی رائے دیں گے ضرور، جو الزامات ان پہ لگائے گئے ہیں اس کی رائے ہم ضرور دیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ میں اب جب چلتا ہوں جٹھا صاحب کے پاس، پتہ کروں گا سیاسی حالات کیا دیکھ رہے ہیں۔ انتخاب کو 1 مہینہ رہ گیا ہے، بلے کا نشان ابھی نہیں ملا، کیا دیکھتے رہے ہیں، کیا کہیں گے، کیا مشورہ ہے آپ کا؟ جی جی السلام علیکم۔ بیسیکلی ان کا جو ابھی پوائنٹ تھا بڑا ویلڈ تھا۔ پرابلم ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے ساری کی ساری، وہ من حیثل قوم ہم سارے کرپٹ ہیں، اور پتہ نہیں کوئی جینز کا ایشو ہے یا ہماری تربیت کے مسائل ہیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ اتنی مساجد ہیں، اتنے ہمارے جو مذہبی مدرسے اور سب کچھ ہے، لیکن ان تعلیمات میں جو دنیا کی سب سے بہترین تعلیم ہے، اور یہ ہمارا کلیم ہے کہ یہ یونیورسل ہے اور یہ سچائی ہے اور یہی رہتی دنیا تک، جو دنیا خدا کا پیغام ہے وہ یہی ہے۔ تو اس کے باوجود بھی عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ پرابلم ہمارا یہ ہے کہ ہمارے قول اور فعل میں بہت گیپ ہے۔ ہم باتیں بڑی اچھی کرتے ہیں، لیکن آپ ان ججز کو دیکھ لیں، یہ جب وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، ابھی جو موجودہ چیف جسٹس صاحب ہیں، انہوں نے بہت اپنے آپ کو کیا ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی آہستہ آہستہ جو انہوں نے ماسک تھا، اور کچھ گروپ نے ان کو بہت زیادہ کہتے تھے جی یہ بہت آئین پسند اور قانون پسند جج ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کو بائی اینڈ لارج بہت سیلف ریسپیکٹ کا خیال رکھنا چاہیے، اور دوسروں کی سیلف ریسپیکٹ کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اور آپ کا کام یہ ہونا چاہیے کہ جج کہتے ہیں وہ اپنی ججمنٹ کے تھرو بولتے ہیں، ان کا یہ کام نہیں ہے کہ کلائنٹ کی یا وکیل کی تصحیح کریں، اور اس کے علاوہ کہ وہاں خود ہی دلیلیں دے کے وکیل بن جائیں کہ جو ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے وہ سب پہ امپوز کرے۔
اپنے ایک خاص ایجنڈا کے تحت خاص لوگوں کو فیور کرنے کے لیے اور کچھ خاص لوگوں کے ساتھ بغض کی وجہ سے آپ کا جو کنڈکٹ ہے وہ کمنگ آف اے جج ہو جائے. تو اس لیے یہی پرابلم ہے ہماری اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کا بھی, جس میں الیکشن کمیشن ہے, چیف الیکشن کمشنر ہے, اس میں ہمارے ادارے ہیں, بہت ساری کمیاں ہیں, ایون ہماری پارلیمنٹ اور عدلیہ کا حال تو آپ کے سامنے ہے. یعنی ایک جج جو چیف جسٹس بننے والا تھا کچھ عرصہ, اور اس کو اب پرابلم ہمارا کیا ہو گیا ہے کہ ہم نے سسٹم اس طرح کا کر دیا ہے کہ کوئی بھی, وہ بے شک صحیح ہو یا ملزم ہو, وہ کیونکہ ہمارا نظام اس طرح کا ہے کہ یہاں پہ ان لوگوں کا احتساب ہوتا ہے جو طاقتور لوگ ان کے لیفٹ پہ آ جاتے ہیں, یعنی وہ ان کے ساتھ الائن نہیں رہتے. جب ان کے ساتھ ان کی بات مانتے رہتے ہیں, الائن رہتے ہیں, تو اور وہ کرتے بھی یہ ہیں کہ وہ لوگوں کے اور ان لوگوں کے خاص طور پر جو کرپٹ ہوتے ہیں ان کو پروموٹ کر کے اوپر رکھتے ہیں, تاکہ کل کو اگر وہ ہماری مرضی نہ مانے, اس سے ڈیویٹ ہونے لگیں, تو ان کی فائلز دکھائیں اور ان کا احتساب کریں اور ان کو کہیں کہ اوکے یو آر ناٹ گوئنگ ٹو فالو آور لائن, تو پھر آپ کا انجام یہ ہوگا. تو یہ ہے میرا انالیسس کہ ہماری جو قوم کا گراوٹ کا شکار ہے ہر لحاظ سے, سیاسی, اخلاقی, مطلب ملک میں معاشی, کوئی بھی آپ دیکھ لیں دائرہ جو ایک سماجی دائرہ ہے, اس میں ہم بہت ہی دنیا کی قوموں میں پیچھے جا رہے ہیں. اس کا 1 منٹ ہے ہمارے پاس, اس کا حل بتائیے گا. ویسے تو ہمارے سپاہ سالار ہیں, جا رہے ہیں اداروں میں, اس کا افتتاح کر رہے ہیں, سنگ بنیاد رکھ رہے ہیں, دنیا میں تصاویر دکھا رہے ہیں کہ ہم بہت ہی مہذب اور ترقی یافتہ قوم اور ملک ہیں. تو لیکن ہمارا حال یہ انصاف کا حال تو آپ نے بتا دیا, اخباریں بتا رہی ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ 1 منٹ ہے آپ کے پاس, پھر ہمارا پروگرام ختم ہونے کو ہے. جی, اس کا حل یہ ہے کہ جو ہمارا استحکام پاکستان رجسٹرڈ جرمنی ہے, اس کا ہم نے یہی اس کا حل سلوشن دیا ہے کہ سب سے پہلے تقسیم کو ختم کرنا ہوگا. اچھا, مذہب کی بنیاد پہ, ریجن کی بنیاد پہ, کیونکہ قوم کو تقسیم کیا ہوا ہے. ہم نے اپنے مفاد پرست گروپ بنائے ہیں, پارٹیاں ہیں, تو وہ بھی اسی طرح سے ہیں. وہ ملکی مفاد بعد میں دیکھتی ہیں, پہلے اپنا مفاد اور اپنی سیاسی مفاد دیکھتے ہیں. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے اور ایک قوم بنے اور میرٹ پہ ساری چیزیں ہوں اور انصاف کا بول بالا ہو. اور سب سے فائنل بات یہی ہے کہ دنیا میں ہم نے کوئی نیا انوینٹ نہیں کرنا ویل. دنیا میں بڑے سکسیسفل سسٹم چل رہے ہیں, ہم نے ان کو ہی بیسکس پہ جانا ہے اور ان کو فالو کرنا ہے. اگر ہم جائیں گے بیسکس پہ اور فالو کریں گے تو جس کا کام ہے اسی کو ساجے, ہر کوئی اپنے اپنے دائرہ کار میں رہے, تو یہ ملک بالکل اس کے اندر پوٹینشل بھی ہے اور اس کے اندر ہر طرح کی کیپیبلٹی ہے. بہت شکریہ. مساوات, آپ نے کہا کہ مساوات درس جو کہ اسلام بھی دیتا ہے. رانا صاحب آپ ینگ ہیں, ینگ اس لیے کہ ابھی ماشاءاللہ اتنی زیادہ عمر نہیں ہے. اس کا حل کیا ہے؟ ہمارے پاس 1 منٹ ہے, پھر اس کے بعد پروگرام ختم ہوگا. جی, میں اپنے چٹھا صاحب کی بات کو ہی آگے بڑھاتا ہوں. جیسا کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ جو ہے نا پاکستان میں کوئی بھی ادارہ جو ہے نا ان خطوط پہ کام نہیں کر رہا جن پہ ان کو کرنا چاہیے. جیسے کہ پوری دنیا میں جو ممالک ہیں یا جو ادارے ہیں, جو فلاحی ریاستیں ہیں, وہ جیسے اپنا کام کر رہے ہیں. یہ پاکستان میں پرابلم یہی ہے کہ جن کے پاس اختیار ہے یا صاحب اختیار ہیں یا جن کو لیجسلیشن کا اختیار ہے, وہ دیکھا دیکھی ایک دوسرے کی طرف جو ہے نا ملک کو اندر سے اندر جو ہے نا وہ نقصان پہنچا رہے ہیں, جو کہ اپنی ذمہ داری کو پوری طریقے سے جو ہے نا نبھا نہیں رہے. تو جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے نا دن بدن جو ہے نا پیچھے کی طرف جا رہا ہے, تنزلی کی طرف ہے. یہ سب سے بڑی تنزلی کی طرف جا رہا ہے. دونوں بھائیوں کا بہت شکریہ. پروگرام ہم یہاں سے ختم کرتے ہیں کہ چٹھا صاحب نے کہا کہ برابری کے حقوق, اور آپ نے کہا ہے کہ ہمیں بالکل صحیح ہو کے کام کرنا پڑے گا ورنہ ہمارا نقصان ہی ہوگا. پروگرام یہاں ہم ختم کرتے ہیں. ناظرین, اس کے بعد
किसी ने अगर गपशप लगानी है, प्रोग्राम यहाँ से ख़त्म हो चुका है, इतनी मैंने कटिंग लगानी थी, तो अब कोई अगर दोस्त रहना चाहते हैं तो ठीक है। तो शुक्रिया आपका चट्ठा साहब। अच्छा, अब चट्ठा साहब, हाँ जी, अगर आपने गपशप लगानी है, कोई शेर शायर सुनाना है तो आप कर सकते हैं, और कोई खेल की बात बतानी है, क्योंकि प्रोग्राम वो वाला लाइव तो चल रहा है, लेकिन अगर आप कुछ सुनाना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, कोई नसीहत करना चाहते हैं, कोई जुमे की अहमियत बताना चाहते हैं, कोई क्रिकेट में हम ऑस्ट्रेलिया से बहुत बुरा हारे हैं, कोई बात करना चाहते हैं, ये आप अगर करना चाहें तो वेलकम, अगर आप मसरूफ हैं तो फिर इंशाल्लाह फिर से। नहीं, बहुत शुक्रिया। मैं तो बहुत गुनाहगार अतनास आदमी हूँ, और मतलब अपनी कम आयगी का एहसास होता है, तो किसी को क्या नसीहत करनी। लेकिन एक शेर की है जो कि अगर हम फॉलो करें तो उसमें यही कहते हैं कि पानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। तो ये दुनिया के लिए आसानियां पैदा करे, हर अपने भाइयों के लिए, अपने इर्द गिर्द के लिए, और भलाई का जो काम कर सकते हैं वो करे, और यही हमारा पैगाम है। ये हमारा क्या, खुदा का पैगाम है और इंसानियत का पैगाम। बहुत शुक्रिया कि ये आपने नसीहत की। सारी दुनिया इस वक्त सुन रही है लाइव, मशरक व मगरब, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, हर जगह से आपको नाज़रीन सुन रहे हैं। तो कई खेलों का तो आपको शौक रहा ही होगा ना जवानी में, बचपन में क्या खेलते थे चट्ठा साहब? मैं बहुत क्रिकेट ही खेलता था, हॉकी भी खेलता था। अच्छा। और क्रिकेट में मैं बैट्समैन था और विकेट कीपर था। अच्छा। तो बड़ी सॉलिड क्रिकेट खेली है हमने, लेकिन फिर चूंकि ऐसा अपने प्रोफेशन की वजह से उस पे जाहिर है आप फर्दर परसू नहीं कर सकते। हाँ जी। तो क्योंकि जो स्टूडेंट्स हैं उनको जाहिर है पढ़ना भी होता है, फिर ये फुल टाइम जॉब है। लेकिन पाकिस्तान की टीम की परफॉर्मेंस से मायूस होके ऑनेस्टली मैं तो बहुत फॉलो करता था। अच्छा। अभी भी करते हैं, लेकिन पहले तो मैं रेगुलर सारा मैच देखा करता था। अच्छा। अब जो है ना इतनी मसरूफियात की वजह से टाइम है, और लेकिन ये है कि हमारे जो तनज़ली है उसकी बुनियादी वजह जो मैंने बताई है वही है, और वही यहाँ पे भी है, क्योंकि हम लोग मेरिट पे काम नहीं करते, और ये जो बरादरी सिस्टम है और जो एक दूसरे की भाईबंदी है और लिहाज है और सिफारिश है, ये सारे इसकी वजह से हमने हर अपने अदारे का, हर टीम का हाल, आप हॉकी को देखें कितनी पाकिस्तान दुनिया पे हुक्मरानी करता था, स्क्वाश में हुक्मरानी करता था, अभी कहाँ है, कोई नामो निशान भी नहीं है। नामो निशान मिट गए हैं। बाज खेलों पे पाकिस्तान सर फरिश्त होता था। आपका बहुत शुक्रिया चट्ठा साहब, आपसे गपशप लगा के बड़ा मजा आया, आपने में प्रोग्राम दिया। इंशाल्लाह आपसे दोबारा राब्ता होगा। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी राना साहब, तो आप तो मेरे साथ हैं राना साहब। अच्छा जी, कोई शेर शूर सुना दियो, कोई पंजाबी च, कोई उर्दू च, कोई गल गुल सुना दियो। अच्छा जी, राजपूत साहब फिर आ गए ने, राजपूत साहब नु पता कर लेन, कल राजपूत साहब आए से। हेलो जी राजपूत साहब आप मुझे कॉल कर रहे थे, मैं इस वक्त लाइव हूँ, तो अगर आप आना चाहें तो मैं आप करता हूँ। ठीक है, अब मेरे ख्याल उनका खाली हो गया। राजपूत साहब, नासर राजपूत साहब ने कुछ कल हमें शेर गुनगुना के सुनाए सी, तो ਤੁਹਾਡਾ शेरो शायरी ना कोई ਰਿਹਾ जे, ਤੁਸੀਂ इकबाल ਦੇ ਗਵਾਂਢ ਰਹੇ ਜੇ, अलामा इकबाल ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ। ये हाँ बिल्कुल, अल्लामा इकबाल के शहर से हम वाबस्ता हैं। अल्लामा इकबाल जिस गलियों कूचों में खेला करते थे, पढ़ा करते थे, हम भी उन्हीं गलियों और कूचों से गुजर के आए हैं इधर। अच्छा, तो क्योंकि आपका जो वो जलजिले वाला प्रोग्राम है मैंने लगाया है कि पहले दिन ही तुसी गए थे, पहले दिन ही जलजिला लैन था, तो लोगों ने पसंद किया है, तो मैंने कहा कि अब वाकया तार भी सुनूंगा। मैं नासर राजपूत साहब के पास जाना चाह रहा था। राना राजपूत साहब, आप इस वक्त लाइव आ चुके हैं टिकटॉक पे, तो एहतियात कीजिएगा कोई बात ऐसी करते हुए। लेकिन मेरे साथ एक राना साहब है, एक राजपूत साहब। राना और राजपूत कोई नहीं होंगे, दसो जी। जी सेम ही है, आप उनसे पूछ लें, वो डायरेक्ट आपसे फोन पे बात कर रहे हैं। अच्छा, राजपूत साहब मेरे साथ राना जी शान है लाइव इस वक्त स्पेन से। वो राणा साहब हैं, तुसी राजपूत साहब जे ते तुसी एक ही नहीं हुंदे?
ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜਪੂਤ ਲਾਂਦੇ ਹੋ ਰਾਣੇ ਲਾਂਦੇ ਨੇ अपने अपनी मर्जी जो अच्छा लगे ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿ ਦਿਓ चौधरी कहते दोनों खा दे तो आते ਅੱਛਾ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਕਵਾਣਾ ਰਾਣਿਆਂ ਨੇ ਚੌਧਰੀ ਨਹੀਂ ਕਵਾਣਾ ਜਾਂ ਮਲਕ ਨਹੀਂ ਕਲਵਾਣਾ ਤੇ ਰਾਜਪੂਤ ਤੇ ਰਾਣੇ ਰਹਿਣੇ ਨੇ मैं ना उन्होंने खा दोगे तो उन्होंने जो खाना किसी नहीं ब्रांड है ਆ आपको ਤੁਹਾਡੀ पता होना ਆਵਾਜ਼ चाहिए ਕੱਲ पूरी ਵੀ दुनिया ਘੱਟ ਆਈ ਸੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉੱਚੀ ਕਰੋ ਤੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਪੇਨ ਚ ਨੇ ਐਡਵੋਕੇਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਰਹੇ ਨੇ मैं बाहर आ ठीक है बाहर आ ठीक है इंशाल्लाह गल चल कर सकता चलो गलबात नहीं हो सकती अच्छा अच्छा मसरूफ गल कर रहे हैं ना जितनी देर नहीं नहीं मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਕਹੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇਵਾਂਗਾ 10 15 20 ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੇ ਉਹ 26 ਮਿੰਟ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਗਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਵੀ ਆ ਗਏ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣੇ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰਾਣਾ ਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਰਾਜਪੂਤ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਨੇ ਪਹਿਲ ਕਰਨੀ ਬੋਲਣ ਚ नहीं मेरे वास्ते राणा साहब बहुत राणा साहब क्योंकि यंगस्ट वो है वकील अनबाल्ट है ਤੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਿਸ ਕਿਦੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਈ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਡਿਗਰੀ ਕਿਦੋਂ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ ਕਿਸ ਉਮਰ 'ਚ राणा साहब राणा जीशान साहब चलें जी अभी वो थोड़ा सा है तो लेकिन आवाज तो उनको जारी है अच्छा राजपूत साहब आज कहाँ जा रहे हैं आप जुमे वाला दिन कैसा गुजरा है जुमा बहुत बेहतरीन जुमे की नमाज पढ़ी और उसके बाद शॉपिंग पे गए अच्छा शाम को मजे का खाना खाया घर में बैठ के दुआ की अल्लाह ताला से अच्छा आज ही शाम एने बजे खा लिया 4:15 4 बजे खा लिया खाना ਇੱਥੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੁਣ ਅੰਧੇਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਟਾਈਮ ਦੇਖ ਲਓ बस ਤੁਸੀਂ अंधेरा समझ के खाना खा लिया राणा साहब ਤੁਹਾਨੂੰ आवाज आ रही मेरी जी आपकी आवाज आ रही है मुझे मैं भी बोल रहा था राणा लेकिन साहब पता नहीं में मेरी slip आवाज हो कहाँ गई गई थी। है नहीं राणा साहब की आवाज आई है राणा साहब ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਛੜਿਆਂ ਛਾਂਟ ਵਰਗੋ ਅੱਜ ਕੀ ਪਰਾਠਾ ਖਾਦਾ ਜੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ नाश्ता ओहो आपको तो जैसे आप ऐसे बोल रहे हैं जैसे आपको इल्हाम हो गया वैसे वाकई मैंने आज पराठा ही खाया है तो नहीं तो आलू वाला वैसे सादा पराठा अंडे के साथ चाय के साथ आय हाय बहुत अच्छा सवाल किया आपने हाँ जी पराठा था और साथ जो है ना गोभी आलू गोभी चिकन अच्छा माशाल्लाह तो लो जी अब पकाया आप ही फिर मेरे वास्ते की हुक्म है तो सुन मैं खुद ही पकाना था और किसने राणा पकाना साहब की था आवाज आपको भी हमने दावत दिया अच्छा ठीक है आपको अच्छा मैंने राजपूत साहब नासिर साहब मैं फिर आपसे बाद में फिर प्रोग्राम करूंगा शुक्रिया तो इंशाल्लाह आपसे राब्ता रहेगा जजाक मिल्ला जी अच्छा क्योंकि उन्होंने तो आवाज नहीं जा रही थी तो नाज़रीन आज का प्रोग्राम हमने जरा गपशप लगानी थी लाडली मोड में क्योंकि जुमे वाले दिन मसरूफी होते थे सुबह से मसरूफ होता है इंसान सोचता है मैंने जुमे पे जाना है तैयारी करता है अपना गुस्ल वगैरह करता है और फारिग होता है तो राणा साहब से मैंने सोचा कि चलिए बातचीत हो जी आज भी हमने आधा घंटे का प्रोग्राम कर लिया आपका बहुत शुक्रिया राणा साहब आपने मेरा साथ दिया तो फिर इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी तो ठीक है कोई बात करना चाहते हैं राणा साहब जाती दफा एक शेर हो जाए अल्लामा इकबाल का हाँ जी दसो जी अरशाद गुनगुना के स्पेशल आपके लिए वेलकम तुंदी ये बादे महालत से ना घबराए अकाब तुंदी ये बादे महालत से ना घबराए अकाब ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए माशाल्लाह तुसी पंजाबी च शेर पढ़दा लेकिन पढ़िया उर्दू च लगे लेकिन लगा कि पंजाबी च तुसी रगड़ दिता बड़ा शुक्रिया ਤੁਹਾਡਾ ਲਹਿਜਾ ਜ਼ਬरदस्त वो मेरा वो इलेक्शन एक तकरीर याद आ गई इलेक्शन की पाकिस्तान में मैं उठ के खड़ा हो गया हूँ बैठा हुआ था मैं अब मैं खड़ा हो गया हूँ आप मुझे देखें तो मैं इलेक्शन की पोजीशन में खड़ा हूँ अब अच्छा जैसे इलेक्शन में तकरीर करते हैं जी जी अच्छा कभी आए ना आप इधर स्पेन में हम आपको गाजर का हलवा खिलाएं और इधर एक कोई बड़ा इसी तकरीब का इनकाद करवाएं इंशाल्लाह कभी ना कभी मुलाकात होगी स्पेन भी देखेंगे शुक्रिया आपका कि ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਉਰਦੂ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ੇਰ ਲੱਗਾ है तो इंग्लिश ਦੇ लहजे नाल भी सुनाना किसी हल्ले तो नाजरीन हमारा तो यही मकसद है कि आज जरा गपशप लगा के आपको बता दिया जाए जिस क्योंकि मैंने कहा कि दिन बड़े छोटे होते हैं जल्दी वक्त गुजर रहा है तो आप यकीनन हमारे प्रोग्राम पसंद कर रहे हैं मैंने देखता हूँ जब भी
کہ جلدی جلدی رانا صاحب جلدی جلدی سارے سبسکرائبر فالوور ودے پہ نے ٹک ٹاک دے ہوتے ماشاءاللہ. خود سری پہ جو اتر آئیں اے جانے تمنا، ہم وہ لوگ ہیں جو ستاروں کو بھی نظروں سے گرا دیتے ہیں. لو جی ادھر نالی سے پروگرام دا ختم کرنے ایک اور پنجابی نما تسی اردو شعر سنا دیتا ہے. ناظرین انشاءاللہ پھر دوبارہ ملاقات ہوئے گی. نصیر نو اجازت دیو. بہت شکریہ جی. السلام علیکم.